ڈاکٹر ابوذر عباسی صاحب ہم سب کے استاد، الحمدللہ ملاقات ہوئی ایک ایسی جگہ کہ جو ہم الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے، جو ان کو دیکھ کے آج خوشی ہوئی ہے، ویسے بھی دیکھ کے خوش ہوتے ہیں لیکن یہاں دیکھنے سے جو مزہ ہے اس کی کوئی بات ہو رہی ہے صاحب، کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. انسان مختلف جگہوں میں ملتا ہے، کبھی اداروں میں ملتا ہے، کبھی کہیں ملتا ہے، مگر اس جگہ ملنے کا اپنا ہی مزہ ہے. سبحان اور ایک کیفیت تھی یہاں پہ، میں بچوں سے بات کر رہا تھا کہ دعا، خیر پہلی بات تو یہ تھی کہ پہلی نظر پڑتی ہے تو آپ دعائیں بھول جاتے ہو، سب چیزیں بھول جاتے ہو کیونکہ آپ کے اوپر ایک دقت طاری ہو جاتی ہے. دوسری بات یہ کہ پھر آپ کی ایک کیفیت ہوتی ہے کہ یا اللہ جس طرح ہم یہاں پہ مل رہے ہیں قیامت کے دن اس طرح ہمیں ملا. جس طرح یہاں پہ لوگ ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں، نفس نفسی ہوتی ہے، کہ وہ نفس نفسی ہوگی اس دن، کسی کو سمجھ نہیں آ رہا ہوگا. اور دعا یہی ہوتی ہے کہ یا اللہ ہم لوگ کی راہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو پہچان، کیونکہ اس کے بغیر کوئی رستہ نہیں ہے. ایمان کی کیفیت یہ ہے کہ اللہ اللہ اللہ، بس یہی ہے کہ اگر آپ یہاں جاؤ آپ کو جو محسوس ہوتا ہے آپ دعا کرو اور اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول کرے. ینگ بچوں کے لیے یہی ہے، آپ لوگوں کے لیے کہ آپ لوگوں کی خوش قسمتی ہے کہ اسکول ارینج کرتا ہے، استاد ہوتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ، یہ آپ کو گائیڈ کرتے ہیں. اگلا سفر ہے آپ لوگوں کا مدینے کا، مدینے میں جائیں گے، روزے کی زیارت ہے، دعائیں ہیں، وہاں پہ آپ کی روحانی کیفیت کو جو سکون آئے گا، جو مزہ آئے گا وہ بیان سے باہر ہے. ہم لوگ مدینے سے پہلے ہو کے آ رہے ہیں تو ہم لوگوں کو بہرحال وہ احساس ہے کہ کیا ہوا ہے. تو یہ بچے لوگ جب جائیں گے وہاں پہ تو یقیناً ان کو بہت مزہ آئے گا. یہاں پہ آپ سب لوگوں سے مل کے بہت خوشی ہوئی ہے، یقین جانے اللہ تعالیٰ اسی طرح قیامت کے دن بھی ہم لوگوں کو ملائے. ڈاکٹر صاحب آپ کی جو فیلنگ، آپ کے جذبات ہیں ماشاءاللہ، یقین کریں ہم سب کی یہی ہیں. اور اس دوران میں ہمارے علی وقاص سر بھی آ گئے، سر سے ملی آ کے، اور یہ ریکارڈ کریں جی، سارا ملے، یہ سارا ریکارڈ کر رہے ہیں، یہ ایک الگ قسم کا، یہ انٹرویو نہیں ہے آپ کو بھی ہمیں بھی، یہ ہمارا انٹرویو خاص کچھ نہیں ہے، یہ ہماری گفتگو ہو رہی ہے ڈاکٹر صاحب. یہ ہمارے سب سے پیارے ٹیچر ہیں پرائمری اسکول سے، اور یقین نہیں ہو رہا کہ ہماری ملاقات مکہ میں ہو رہی ہے، اور وہ بھی اس بندے سے جو پورے ہر قدم میں انہوں نے، مسٹر ندیم نے مجھے گائیڈ کیا ہے اپنے کریئر کے لحاظ سے. تو آئی ایم آلویز تھینکفل ٹو دیم، آئی کین ناٹ تھینک دیم انف. سو واٹ آئی کین ڈو از دیٹ دی مسجد اوور دیئر آئی کین میک اسپیشل دعا فار دیم، دیٹس دی بیسٹ گفٹ آئی کین ایور گیو ٹو دیم. سو تھینک یو سر فار گیونگ می سچ بیوٹیفل میموریز. And I'm so pleased and honored to meet you in such a wonderful and inshallah, priceless place. Inshallah. Thank you so much. Iske baad Ashar ke maidan mein bhi isi tarah hi mulaqat hogi. Inshallah. Inshallah. To sir ji, ab chunki humne chai bhi pi hai, zuhr ka waqt hai. Sir se humne kaha tha, ab waqt bahut kam hai tha hamare paas, humne jana hai Madina Munawwara sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam ki sheher mubarak mein. To humne sir se darkhast ki ki sir aap aa jaye, تھوڑی دیر ملاقات کرتے ہیں. تو سر آئے ہیں جی، یقین کریں یہ چھوٹی سی ملاقات ہماری پوری زندگی میں، ہمیں ہمیشہ کئی دفعہ ملے ہیں لیکن یہ ملاقات ہم کبھی نہیں بھولیں گے. جو جذبات سر کے ہیں وہ ہم سب کے ہیں، اللہ پاک سر جی ہمیں بار بار لائے، ہر ایک کو لائے، ہر مسلمان کو جو ہمیں سن رہے ہیں، جو نہیں سن رہے ہیں وہ بھی، جو پاکستان میں، انڈیا میں، بنگلہ دیش، دنیا کے کسی کونے میں، اللہ سب کو بار بار لائے. یہ جگہ بیٹا ایسی ہے، میری عادت ہے میں بیٹا بھی بول دیتا ہوں، حالانکہ اس میں بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہیں، چونکہ ہم پڑھاتے ہیں بچوں کو تو عادت ہے ہر ایک کو بچہ سمجھ کے بات کرتے ہیں. میرے بھائی بہن بھی آئے ہیں، چھوٹے بھی ہیں، بڑے بھی ہیں، اللہ سب کو لے کے آئے، اللہ سب کو لے کے آئے. آمین. تو انشاءاللہ دنیا میں آپ ہر جگہ سفر کرتے ہوں گے، جو یہ سفر ہے نا یہ کسی سفر سے کوئی اس کے برابر نہیں آ سکتا. جزاک اللہ خیر، بہت بہت شکریہ.